Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle Musa li kavmihi innallâhe ye'murukum an tazbahû bakara. Kâlû atattahizunâ huzuvâ. قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قال ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال انه يقول انها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي ان البقرة تشابه علينا وَإِنَّا إِنْ شَاءَ اللَّهُ لَمُهْتَدُونَ قَالَ إِنَّهُ يَقُولُ إِنَّهَا بَقَرَةٌ لَا ذَلُولٌ تُثِيرُ الْأَرْضُ وَتَسْقِي الْحَرْثُ مُسَلَّمَةٌ لَا شِيَةَ فِيهَا قَالُوا الْآنَ جِئْتَ بِالْحَقِّ فَذَبَحُوهَا وَمَا كَادُوا يَفْعَلُونَ صدق اللہ مولانا العظیم. معزز خواتین و حضرات، بحمد اللہ تعالی، پچھلے جمعۃ المبارک پر بنی اسرائیل کے گائے ذبح کرنے کے واقعہ کے حوالے سے جو مضمون بیان کیا تھا وہ اس سورہ بقرہ کی آیت نمبر 68 تک تھا جو ہم نے مکمل کر لیا. اور یہ جو سورت ہے پہلی، دوسری سورت سورہ بقرہ، اس کی ظاہر میں اہل علم میں اور ائمہ تفسیر نے جو وجہ تسمیہ بیان کی ہے وہ بھی اسی یہی گائے ہے جس کا ذکر ہم کر رہے ہیں. اب میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا کہ سورتوں کا نام کس طرح رکھا جاتا ہے اور وجہ تسمیہ کیا کیا ہوتی ہے، چونکہ یہ پھر ایک الگ موضوع بن جائے گا اور اصل مضمون رہ جائے گا اور ایک نیا باب کھل جائے گا. اس پر میرے جو پرانے دروس قرآن ہیں اگر ان کو آپ سنیں تو آپ کو تفصیلی بیان اس پر مل جائے گا. اور کراچی کا جو درس قرآن ہے، غالباً جو دروس قرآن کی سیریز ہے کراچی مسجد رحمانیہ کی، اس میں جب سورہ بقرہ میں نے شروع کی الف لام میم ذالک الکتاب پر، تو اس وقت اگر وہ آپ کیسٹ سنیں تو آپ کو یہ تفصیل مل جائے گی. کئی اور مقامات پر بھی اس مضمون پر بیان کیا ہوگا اور سات حروف مقطعات پر بھی ہے الف لام میم پر، تو وہ آپ اگر پرانے درس سنیں تو تفصیلات مل جائیں گی. یہاں کے دروس قرآن جو لاہور کی مسجد رحمانیہ میں، ان میں بھی تفصیلات مل جائیں گی. تو ایک وجہ تسمیہ جو معروف ہے سورہ بقرہ کی، وہ اسی بنی اسرائیل کی اس گائے کا واقعہ ہے. تو ایک چیز تو بیان ہو گئی کہ جب قوم نے پوچھا موسیٰ علیہ السلام سے کہ اللہ رب العزت سے پوچھ کر ہمیں وضاحت فرما دیں کہ وہ گائے کون سی ہو، کیسی ہو، تو آپ نے فرمایا نہ بوڑھی ہو نہ بالکل کم عمر. اس پر تفصیلی بیان ہو گیا تھا، بلکہ درمیانی عمر کی راس گائے ہو. اور فرمایا کہ اب اللہ کے حکم کی تعمیل کرو. اب اگلا حصہ بیان شروع،
اگلا حصہ شروع کر رہے ہیں. پھر ارشاد فرمایا گیا ہے کہ قوم نے پھر پوچھا کہ اپنے رب سے ہمارے حق میں دعا کریں. موسیٰ علیہ السلام سے عرض کی اور ہمارے لیے واضح, اللہ تعالیٰ ہمارے لیے واضح کر دے کہ اب اس کا پوچھا کہ اب اس کا رنگ کیسا, اس کا رنگ کیسا ہو. بنی اسرائیل تھی قوم, معراج دین ٹائپ لوگ تھے یا پیر غالب لاہوری طرح کے مشائخ تھے, تو کثرت سوالات کی کر رہے ہیں, ایک ایک چیز پوچھ رہے ہیں. یہاں ایک بات اس مضمون سے براہ راست متعلق نہیں مگر ایک تعلیم اور تربیت کے لیے ہے, اگر وہ یہ سوالات نہ کرتے کون سی گائے ہو, کیسی ہو, رنگ کیا ہو, عمر کیا ہو, یہ نہ پوچھتے تو اللہ پاک نے ایک سادہ سا حکم فرمایا تھا, ان تذبحوا بقرہ, اللہ نے تمہیں حکم دیا ہے کہ گائے ذبح کرو. وہ کوئی سی گائے بھی ذبح کر دیتے تو کام ہو جاتا. یہ علم ظاہر, علم شریعت, علم احکام سے متعلق تعلیم اور تربیت کا نقطہ ہے. اب انہوں نے سوال کیا, اللہ پاک نے تفصیلات اور جزئیات کو نہیں بیان فرمایا, یعنی زیادہ شرائط اور زیادہ کنڈیشنز نہیں لگائیں اور بات کو انگریزی زبان میں بولتے ہیں ایبسولیوٹ رکھا, جنرل رکھا, انکوالیفائیڈ رکھا, جو گائے بھی ذبح کر لیں قبول ہو جائے. وہ جب سوال کرتا ہے کوئی شخص تو صاف ظاہر ہے پھر اس کا جواب آتا ہے, تو جب جواب ملتا ہے تو اس سے بات اتنی کوالیفائی ہو جاتی ہے, اتنی کنڈیشن لگ جاتی ہے, وہ ایک شرط بن جاتی. اب آپ کے پاس وہ جو ایک آپشن تھی کہ یہ بھی کر سکتے تھے ذبح, یہ بھی کر سکتے تھے, یہ بھی کر سکتے تھے, یہ بھی کر سکتے تھے, تو آپ کے سوال کے جواب میں جب ایک اسپیسیفک جواب آ جائے گا تو اس میں کوئی نہ کوئی شرط تو لگے گی, بھائی ایسی ہو اور ایسی نہ ہو, تو لہذا ان شرائط کے آ جانے سے آپ کی آپشن کم ہو گئی. یہ طلباء کے لیے بھی ہے, زندگی کے مختلف معاملات میں, مختلف علوم میں یہ اصول کار فرما ہوتا ہے, تو آپ کا جو چوائس ہے وہ کم ہوتا چلا گیا, تو آپ نے اپنے آپ کو مشکل میں ڈال دیا, تو اس پہ صبر نہیں کیا, وہ رنگ پوچھنے لگے. پہلے عمر کا قصہ تمام ہوا, شرط لگ گئی کہ درمیانی عمر کی جوان ہو. اب بوڑھی گائے بھی گئی اور چھوٹی عمر کی بھی گئی, یہ جو بچھڑے ہوتے ہیں کٹے ہوتے ہیں. ہمارا رکھ چندرائے میں ایک زمانے میں ہماری بھینسیں اور گائیں ہوتی تھیں, میں نے رکھی ہوئی تھی, وہاں سے دودھ آتا تھا گھر کے لیے, تو ایک کٹا چھوٹی عمر کا تو وہ پیدا ہوا اور مر گیا. یہ میرا معراج الدین صاحب جو ہیں وہ ہماری بھینسوں اور گائے کے امور کے ناظم تھے, انچارج تھے. ہاں جی معراج جی, یہ دوڑا ہوا آیا, اس نے کہا جی وہ کٹی اور ہی وفات پا گئے نے, اس نے سمجھا بھی چونکہ قادری صاحب کی گائے بھینسیں ہیں اور ان قادری صاحب کا گائے بھینسوں کا کٹا ہوا ہے تو ذرا ادب کے ساتھ نام لینا چاہیے, کٹے اور ہی وفات پا گئے. اس کی محبت اور سادگی, تو میں نے کہا اچھا وفات پا گئے تو تو کٹے شاہ دا مزار بنا دے, اسی معراج الدین سجادہ نشین بنا دینے ہیں, دربار کٹے شاہ سجادہ نشین پیر معراج الدین. تو اب وہ جو کٹے بچھڑے چھوٹے وہ بھی نکل گئے اور زیادہ عمر کی گائے بھینسیں بھی نکل گئیں, ان کی سمجھ میں پھر نہیں آئی, پھر سوال کیا کہ رنگ کیا ہو, مزید وضاحت کریں رنگ کیا ہو. اب جب یہ پوچھ لیا تو وہ کسی بھی عمر کی, کسی بھی رنگ کی گائے ہو سکتی تھی, اب جب رنگ پوچھا تو اس پر بھی جواب آیا, تو اور پابندی لگ گئی. یہاں سے جو مسئلہ واضح ہوا, یہ علم ظاہر کی بات ہے اور علم الاحکام میں شریعت کے احکام, تو ظاہر یہ ہوا کہ اگر اللہ اور اللہ کے رسول نے کسی چیز کو اوپن چھوڑ دیا ہو اور اس کے اوپر کوئی شرط نہ لگائی ہو,
تو اس کا وہ اتفاقیہ نہیں کرتا اللہ ایسا اتفاقیہ، اللہ تعالیٰ اتفاقیہ ایسا کام نہیں کرتا، اس کا امر ہوتا ہے، اس کا ارادہ ہوتا ہے، اس کی مشیت ہوتی، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس حکم کو اتنا کھلا کر دو کہ عمل کرنے والے میرے محبوب کے امتیوں پر آسانی ہو، جیسے چاہیں کر لیں، تو وہ زیادہ آپشن دیتا ہے اور چوائس کو بڑا وسیع کر دیتا ہے، تو اس میں مباحات کا دائرہ وسیع ہو جاتا ہے۔ اس لیے قرآن مجید میں ایک جگہ آیت ہے، ارشاد فرمایا کہ اللہ کی آیتیں نازل ہو رہی ہیں اور جس چیز کے بارے میں اللہ تعالیٰ خود وضاحت نہ فرمائے، لوگوں تم سوال نہ کیا کرو۔ جس چیز کو اللہ نے وضاحت نہیں کی تو اس کا مطلب ہے جس چیز کو نہیں چھیڑا گیا تمہارے لیے اجازت ہے، چاہو کر لو چاہو نہ کرو، اور تم اگر سوال کر لو گے اور اس کے جواب میں کوئی آیت اتر آئے گی تو آیت کے ساتھ کوئی حکم آ جائے گا تو صاف ظاہر ہے تمہارا چوائس اور تمہاری ثواب دید محدود ہو جائے گی، پھر تم اپنے آپ کو مشکل میں ڈالو گے۔ اس لیے جس پر اللہ چپ ہے تم بھی چپ رہا کرو، کیونکہ چپ رہنے میں وسعت ہے، آسانی ہے۔ وہ یہ بھی مضمون سے مختلف ہے مگر ذوق کی بات ہے، اصغر گونڈوی، اس کا ایک شعر ہے حسن الوہیت پر، اللہ رب العزت کے حسن حسن و جمال مطلق پر، وہ کہتا ہے کہ اگر خاموش رہوں میں تو ہی ہے سب کچھ، اگر خاموش رہوں میں تو ہی ہے سب کچھ، جو کچھ کہا تو تیرا حسن ہو گیا محدود، جو کچھ کہا تو تیرا حسن ہو گیا محدود۔ اب یہ ایک الگ مضمون ہے، پھر ایک الگ راستہ ہے، مطلب بات کا یہ ہے کہ اگر کہہ دیا کہ میرا محبوب ایسا ہے تو اس کے حسن کی حد مقرر ہو گئی نا، آپ کے لفظوں نے اس کے محبوب کے حسن کی حد مقرر کر دی، میرا محبوب تو ایسا ہے، اب اس نے تو بڑا زور لگا کہ خدا جانے کہاں تک بلندی تک اس نے بیان کیا، مگر بیان تو اس شخص کا تھا نا، تو جہاں تک الفاظ کی بلندی ہے وہی حد بن گئی محبوب کی، کہ اس کا محبوب ایسا ہے، اور اگر خاموش رہوں میں اور اگر تم کچھ بولو ہی نہیں اپنے منہ سے، کوئی لفظ بھی نہ نکالو تو خاموش رہو تو ہی ہے سب کچھ، پھر کوئی حد ہی نہیں ہے، جہاں تک سوچ لو وہی محبوب کا حسن اس سے بھی بلند ہے۔ اس لیے اللہ پاک نے حضور علیہ السلام کی عظمت کا ذکر کیا تو فرمایا ورفعنا لک ذکرا، اور ہم نے آپ کے لیے آپ کا ذکر بلند کر دیا۔ اس آیت کو دیکھیں کتنا بلند کر دیا یہ بیان نہیں کیا، اوپن چھوڑ دیا۔ اب میں یہ جو فلسفی آف اوپننیس، فلسفی آف ایبسولیوٹنیس، ایبسولیوٹ مطلق ہونا، کھلا چھوڑ دینا، حد مقرر نہ کرنا، اس کا فلسفہ بیان کر رہا ہوں۔ ورفعنا لک ذکرک، محبوب ہم نے آپ کے لیے آپ کا ذکر بلند کر دیا، کتنا؟ اب جب کہ لفظ بلند استعمال ہوتا ہے تو ذہن میں سوال تو آتا ہے نا، بھی کتنا بلند، بھئی یہ شخص بڑا بلند ہے، کتنا بلند ہے، 6 فٹ کا ہے، 6.5 فٹ کا ہے، 7 فٹ کا ہے، کتنا ہے، یہ مکان بڑا بلند ہے، تو بلندی ایک اضافی ٹرم ہے، ریلیٹو ٹرم ہے، فوری خیال آتا ہے کتنا بلند ہے اور کس سے بلند ہے۔ بادشاہی مسجد کے مینار بہت بلند ہیں، کس سے بلند ہیں، مینار پاکستان سے بھی بلند ہیں یا کس شے سے بلند ہیں، سب سے بلند ہیں، اس کی بلندی کتنی ہے۔ تو جب آپ نے کہا بلند تو بلندی اٹسیلف ایک ریلیٹو ٹرم ہے، کسی شے سے اونچا ہوگا کسی سے کم ہوگا، یا اس کی اونچائی بلندی کی بھی کوئی حد ہوگی، تو ہمیشہ کسی کے ساتھ موازنہ ہوتا ہے، کسی کے ساتھ فلاں سے بلند ہے،
تو جب تک اس کے مد مقابل کسی شے کا ذکر نہ ہو اور مد مقابل کوئی کانسیپٹ سامنے آنکھوں کے نہ ہو تو بلندی کا تعین نہیں ہو سکتا. تو مثال کے طور پہ اگر ہماری یہ جو مسجد ہے اس کی چھت فار ایگزامپل سمجھیں 100 فٹ اونچی ہے, مثال دے رہا ہوں, تو یہ بلند تب ہی کہیں گے اگر اس کی ارد گرد کی ساری عمارتیں 80 فٹ 70 فٹ 50 فٹ اونچی ہوں گی, پھر پورے علاقے میں کہیں گے کہ سب عمارتوں سے بلند ہے. اور اگر ارد گرد عمارتیں 400 500 فٹ اونچی کھڑی ہوں تو ان 400 500 فٹ اونچی عمارتوں میں 100 200 فٹ اونچی عمارت میں کوئی کہے گا کہ یہ بہت بلند ہے؟ نہیں, کیونکہ پھر تو بلندی کا پیمانہ اور ہے. تو بلندی ایک ریلیٹو ٹرم ہے, کتنا بلند اور کس کے مقابلے میں بلند. جو کچھ کہا تو تیرا حسن ہو گیا محدود, جب اس کے مقابلے میں کسی کو کھڑا کر دیا کہ فلاں سے بلند کر دیا تو اس میں دو نقص آ گئے. محبوب آپ کی خاطر ہم نے آپ کا ذکر فلاں کے مقابلے میں بلند کر دیا تو دو نقص آ جاتے. ایک نقص تو یہ آتا کہ کوئی اس محبوب کے مقابلے میں کھڑا ہوتا اور اس کو یہ گوارا نہیں کہ کوئی میرے محبوب کے مقابلے میں ہو اور کسی کا ذکر میرے محبوب کے مقابلے میں ہو اور کسی کے ساتھ میرے محبوب کے ذکر کا موازنہ ہو. موازنہ ہو, اس میں پھر ایک ایکویلٹی ہو جاتی ہے, سملیرٹی, ایک مساوی برابری ہو جاتی ہے, مقابلہ ہو جاتا. تو نہیں, کسی کا ذکر بھی محبوب کے ذکر کے مقابلے میں نہ آئے. ایک تو یہ, اور دوسرا جب یہ کہا کہ فلاں کے مقابلے میں بلند کر دیا تو پھر اس ذکر کی بلندی محدود ہو گئی, ذکر کی بلندی محدود ہو گئی. اور جب اس نے مقابلے میں کوئی ریلیٹو چیز بیان ہی نہیں کی اور صرف فرمایا ورفعنا, ہم نے بلند کیا آپ کی خاطر آپ کا ذکر, آپ نے دیکھا صرف دو نسبتیں ہیں اور تیسری شے کو آنے ہی نہیں دیا. محبوب کا ذکر بلند ہو رہا ہے اور حوالے دو دیے ہیں, بلند کون کر رہا ہے؟ اور افانا, ہم بلند کر رہے ہیں, اللہ فرما رہا ہے ہم بلند کر رہے ہیں. اور کس کی خاطر؟ ورفعنا لکا, آپ کی خاطر بلند کر رہے ہیں. ایک فرماتا ہے ایک میری بات ہے اور ایک تیری بات ہے, تیسرے کو درمیان میں کیوں لے آئے ہیں؟ ایک میری بات ہے کہ ہم بلند کرنے والے ہیں, اور محبوب ایک تیری بات ہے کہ تیری خاطر تیرا ذکر بلند ہو رہا ہے, تیسرے کو کیوں ڈال دیں درمیان میں لا کر؟ تو جب اللہ نے ہر تیسرے کو نکال دیا, ایک میں اور ایک تو, ایک میں ہوں اور ایک تو, تو جب تیسرے کو آنے ہی نہیں دیا تو پتہ یہ چلا کہ جب حضور علیہ السلام کی بات آئے تو کسی تیسرے کو درمیان میں نہیں لانا چاہیے. اور کسی تیسرے کا ذکر, مقابلہ, موازنہ اللہ کے منشا کے خلاف ہے, قرآن کے منشا کے خلاف. لہذا بعض اوقات لوگ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہوتا ہے, آپ کے کمالات کا, معجزات کا, حسن و جمال کا, عظمتوں کا, تو اس کو اگر سوچنا چاہیں اپنے ساتھ, انسانوں کے ساتھ, عام بندوں کے ساتھ, مخلوق کے ساتھ, فلاں دنیا کے طور طریقے کے ساتھ, موازنہ کرنا سنت الہی, منشا الہی کے خلاف ہے. جب حضور کی بات ہو زبانیں بند ہو جائیں, کسی شے سے مقابلہ نہ کرو. آپ سمجھ گئے نا, بس جو ہی آپ اس کو موازنہ کرتے ہیں نا, قیاس کرتے ہیں, وہی گمراہی شروع ہو جاتی ہے. گمراہی کا راز بتا رہا ہوں کہ انسان گمراہ ہوتا کہاں سے ہے, یہ روٹ کاز ہے. بس جو ہی آپ نے کسی سے مقابلہ کیا, کسی سے موازنہ کیا, لا کے کوئی شے اس عظمت کے سامنے کھڑی کی, آپ بھٹک گئے, گمراہ ہو گئے, بس پھسل گئے. جب رب نے موازنے میں کوئی شے نہیں رکھی تو نادان بندے, تو کیوں اس کے محبوب کے موازنے میں کوئی شے لاتا ہے؟ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, تو ذکر کی بلندی مطلق ہو گئی. یہ آپ نے وہ خطاب تو سنا ہوا ہے, وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ پر خطاب سنے ہیں یا نہیں کیسٹ؟ مگر ابھی ایک دو ذرا اور چیزیں کہہ دی, شاید اس میں یہ نہیں کہی ہوں گی. تو
ہمیشہ ذہن میں رکھ لیں کہ اب اس میں کوئی سپیسیفائی نہیں کیا. سپیسیفائی تو پھر آپ پھر بھی پوچھیں گے کہ سپیسیفائی تو نہیں کیا تو آخر پھر بلندی حضور کے ذکر کی، حضور کی شان کی بلندی کی کوئی حد تو ہو بھی، کہاں تک بلند کیا، کہاں تک مانے اور کہاں تک نہ مانے. تو یہ جو کہاں تک کا سوال آپ مجھ سے کرنا چاہتے ہیں اس کا جواب دیتا ہوں کہ آقا علیہ السلام کے ذکر کو اور شان کو کہاں تک اور کتنا بلند کیا. لو اس کتنے کا بھی جواب دیتا ہوں، اتنا بلند کیا اور اتنا یہاں تک بلند کیا. آیت کریمہ بتاتی ورفعنا، ہم نے بلند کیا. تو سن لو، جہاں تک وہ بلند کر سکتا ہے وہاں تک بلند کیا. بس جواب آ گیا، اس نے کہا ہم نے بلند کیا، لہذا اب سوال کا جواب بھی آ گیا. کتنا بلند کیا؟ فرمایا جتنا میں کر سکتا ہوں. لہذا اب حد حضور کی ذکر اور حضور کی شان اور حضور کی عظمت اور بلندی کے لیے حد نہ سوچیں، اس کی طاقت کے لیے حد سوچیں. ادھر سے کیس کلیئر کر دیا، ادھر سے کلیئر ہے. چونکہ سامنے کسی بلندی کو کھڑا ہی نہیں کیا، کوئی آقا علیہ السلام کے ذکر کے سامنے کوئی بلندی بلندی کہلائے گی تو اس کا ذکر ہوگا. جب ذکر مصطفیٰ کی اور شان مصطفیٰ کی بلندی آ گئی تو ہر شے پست ہو گئی. ادھر سے کیس کلیئر ہو گیا. اب سوال رہا کہ حضور کی شان کو کتنا بلند مانے، اتنا جتنا وہ کر سکتا ہے. اب اگر کوئی حد ذہن میں لانا چاہتے ہو تو وہ حد اللہ کی قدرت پہ متعین کر دیں، اللہ کی طاقت پہ حد لگا دیں. جہاں اس کی قدرت اور طاقت رک جائے وہاں تک بلند کر لیں. اگر کوئی حد ہے کہ جہاں پر اس کی طاقت ختم ہو جاتی ہے بلند کرنے کی، استطاعت اور قدرت ختم ہو جاتی ہے، تو وہ حد ادھر بھی لگا دیں. اور اگر اس کی طاقت پر کوئی حد نہیں تو مصطفیٰ کی رفعت پر بھی کوئی حد نہیں. اس کی قدرت پہ اگر کوئی حد نہیں تو حضور کی بلندی اور عظمت اور شان پر کوئی حد نہیں. لہذا میں تو اس مشرب کا ہوں، اور صوفیہ پہلے، اولیاء، عرفاء، سب کا عقیدہ یہ تھا. یہ جھگڑے تو بعد میں خوش قسم کے مولویوں نے پیدا کر دیے، یہ تو مناظروں نے. ابھی بھی آج اخبار میں تھا نا کہ مناظرہ ہوا، نالین مبارک کے اوپر بھی مناظرہ ہو رہا ہے. خیر، نہیں ہونے چاہیے مناظرے، کیونکہ مناظروں میں جدال ہوتا ہے، جھگڑا ہوتا ہے، حد بندیاں ہوتی ہیں. آقا علیہ السلام کی ذات مقابلے سے بلند ہے. تو یہ بعد میں جھگڑے آ گئے، پہلے مشرب یہی ہوتا تھا کہ حضور کی شان کتنی بلند، یہ سوال ہی جائز نہیں تھا. یہ اور یہاں تو جس مسجد کے چلے جائیں مولوی حد مقرر کر رہا ہے، انچ فیتا لے کے کھڑا ہے. جس جگہ جگہ چلا جائے وہ اپنے بندوں انسانوں کے ساتھ ملا کے حدیں بنا رہا ہے. کس نے اتھارٹی دی ہے؟ خدا کے محبوب کی شان اور عظمت کی حدیں مقرر کرو اور اس کو ناپو کھڑے ہو کر. اس نے سارے ناپ توڑ کے پھینک دیے ہیں، خبردار مت لاؤ ادھر کوئی ناپ. اتنا بلند کیا جتنا میں کر سکتا ہوں، تم کیا لگتے ہو اس میں پوچھنے والے؟ میرا معاملہ ہے، میرے محبوب کا معاملہ ہے، تیسرا کیوں ٹانگ اڑائے درمیان میں؟ اتنا بلند کیا آپ کو کیا بتاؤں؟ اور اس کی وجہ بھی ہے، اس لیے نہیں بتایا کہ کسی کی کیا دماغ اتنا ہو جس میں وہ اتنا آ سکے تو تب وہ بتائے گا نا. دماغ بھی اتنا نہیں ہے کہ، دماغ بھی تو ایک سوچ کی حد ہے نا. تو جب تمہارے دماغ کی پرواز رک جائے اور بلندی اس میں آ ہی نہ سکے تو پھر اس میں بتانا کیا ہے؟ تو دماغ پھٹ ہی جائے گا نا جی، کیا بتانا، کس کو بتائیں؟ کوئی سمجھ ہو کسی کی اتنی تو تب بتایا جائے. یہ تو ایک ایمانی نقطہ سمجھا دیا عقیدے کا، ایک علمی نقطہ بتا دیا کہ جب قرآن اور حدیث جس مسئلے پر خاموش ہوں وہ جائز ہوتا ہے.
جس پر خاموش ہوں وہ. لہذا یہ نہ پوچھا جائے کہ اگر آپ کسی چیز کو جائز مانتے ہیں تو اس کی دلیل کہاں لکھا ہوا جائز ہے. جائز لکھا ہوا نہیں ملتا. کیا اب یہ فقہی مسئلہ اسلامک لا کا، شریعت کا، فقہ کا، جائز لکھا ہوا نہیں ملتا، ناجائز لکھا ہوا ملتا ہے. شریعت کا طریقہ یہ ہے کہ جائز چیزوں کی لسٹ نہیں بنائی گئی. ویسے کئی جگہ ذکر آ جاتا ہے بھئی حلال کر دیا، حلال کر دیا، اس لیے کہ پہلے وہ چیزیں حرام سمجھی جاتی تھیں، اب حلال کر دی تو ذکر کر دیا. ورنہ شریعت میں، قرآن اور حدیث میں جائز چیزوں کی لسٹ بولیے نہیں لکھی جاتی. جنہیں حرام کیا جاتا ہے ان کی لسٹ دی جاتی ہے، بھئی یہ حرام حرام ہے، یہ حرام ہے، یہ حرام ہے. حرام چیزوں کی فہرست دے دی اور فرمایا اس فہرست کو نکال دو، یہ حرام ہے، باقی سب کچھ حلال ہے. یہ شریعت محمدی ہے. اس لیے کہتے ہیں حضور نے فرمایا کہ میں آسان دین لے کر آیا. اب قرآن و حدیث میں، اب آپ لسی پیتے ہیں تو کہیں تراش کریں لسی کہاں لکھی ہوئی ہے حلال ہے، تو کسی مولوی صاحب کو لسی تو نہیں ملے گی، سیون اپ نہیں ملے گی، پیپسی نہیں ملے گی، کوک نہیں ملے گی، شیزان نہیں ملے گا، اورنج جوس نہیں ملے گا. لاکھوں چیزیں جو ہم کھاتے پیتے ہیں، اگر ہر چیز جو جائز ہے یا نہیں، کہاں لکھا ہے جائز ہے، اس کی فہرست دیکھنا شروع کر دیں تو پھر آپ کی تو زندگی عذاب بن جائے. ہر جائز چیز کا ذکر نہیں ہوتا. تو قاعدہ کیا ہے؟ جن چیزوں کے لیے قرآن اور حدیث نے منع کر دیا یہ حرام ہے، حرام ہے، حرام ہے، بس وہ نکال دیں، اور باقی جس کا ذکر نہیں کیا وہ سب مباح اور جائز ہے، وہ سب جائز ہے. الاصل فی الاشیاء اباحت، ہر چیز کی اصل جائز ہے، اباحت. جس سے منع کر دیتے ہیں اس کو نکال کے پھینک دیتے ہیں وہ حرام ہے، باقی جائز ہوتی ہے. اس بات کی سمجھ آ گئی؟ اس اصول کے تحت لوگ کہتے ہیں اب یہ کام کرتے ہیں، اب میلاد پاک کی خوشی مناتے ہیں، کہاں لکھا ہے جائز ہے. تو یاد رکھ لیں، جائز ماننے والے کو کسی شے کے جائز ہونے کی کوئی دلیل دینے کی ضرورت نہیں ہے. دلیل اس سے پوچھی جاتی ہے جو کہے کہ یہ چیز ناجائز ہے یا حرام ہے. جو حرام اور ناجائز کہے اس سے دلیل پوچھتے ہیں کہاں لکھا ہے ناجائز ہے. اگر ناجائز لکھا نہ ہو تو جائز ہے. ناجائز لکھا نہ ہونا خود اس بات کی دلیل ہے کہ جائز لکھا ہے. سمجھ گئے نا؟ ناجائز لکھا نہ ہونا، ناجائز لکھا نہ ہونا یہی دلیل ہے کہ جائز ہے. اگر ناجائز ہوتا، حرام ہوتا تو لکھ دیا جاتا. حرمت علیکم المیتۃ ود، حرام کر دیا گیا تم پر مردار اور خون اور خنزیر اور فلاں اور فلاں اور فلاں اور فلاں. 14 چیزوں کی لسٹ ہے، 10 چیزوں کی لسٹ ہے، 12 کی لسٹ ہے، 9 کی لسٹ ہے. جو حرام ہے حرام کر دی گئی. مائیں تم پر نکاح کے لیے، ماں حرام ہے، میری بات سمجھ گیا نا، بہن حرام ہے، بیٹی حرام ہے، پھوپھی حرام، سب لکھ بیان کر دیا. تو حرام حرام کا ذکر کر دیا. اس سورہ نساء کو پڑھ لیں، تو جن سے نکاح جائز ہے اس کی بھی کوئی لسٹ ہے لکھا ہوا ہے بھی؟ ہاں، کزن سے، چچا زاد بہن سے جائز ہے، لکھا ہوا ہے کہیں قرآن؟ چچا زاد سے جائز ہے، پھوپھی کی بیٹی سے جائز ہے نکاح، خالہ کی بیٹی سے جائز ہے، چچا کی بیٹی سے جائز ہے، پڑوسیوں سے جو رشتہ دار نہ ہوں جائز ہے، دوسری برادری میں جائز ہے، ہر جگہ ہزار رشتے جائز ہیں. کوئی ہے کوئی لسٹ اس کی؟ بھئی یہ جگہ نکاح کرنا جائز ہے، کوئی ہے لسٹ؟ نہیں. کیا کہا؟ احل لکم ما وراء ذلکم، فرمایا بھئی لوگو قد فصل لکم ما حرم، جو حرام تھا، یہ قرآن کی آیت پڑھ رہا ہوں، جو حرام تھا ہم نے کھول کر تمہیں بتا دیا. وہ احل لکم ما وراء ذلکم، بس جو حرام تھا بتا دیا، اس کے علاوہ جو کچھ ہے حلال ہے. تو ہر ایک چیز کا قاعدہ یہ ہے، ہر ایک چیز کا قاعدہ یہ. تو جو بیان نہیں کیا اس کی کھلی اجازت ہے. یہ ہے شریعت محمدی کا فلسفہ. اب اس لیے سمجھ میں آتی ہے نا کہ بات کے حضور کی شریعت ہر دور میں قابل عمل ہے کہ نہیں؟ اس لیے کہ ممنوع چیزوں کی لسٹ کم ہے
اور جس کو منع نہیں کیا وہ باقی سب کچھ جائز اور مباح ہے. اس لیے ہر دور میں اسلام قابل عمل ہے, ہر دور میں اسلام قابل عمل ہے. تو انہوں نے اپنے آپ کو خود پھنسایا. اللہ نے فرمایا گائے ذبح کرو, انہوں نے کہا کیسی ہو, بس پھر پابندی کچھ نہ پوچھتے تو ہر گائے جائز تھی, ہر گائے کا ذبح کرنا جائز تھا. وہ پوچھتے گئے, رب بتاتا گیا, تو وہ لمیٹڈ ہوتی چلی گئی چوائس. تو یہ پوچھنے والے کہ کہاں لکھا ہے جائز ہے, یہ بنی اسرائیلی مزاج ہے. کہاں لکھا یہ جائز ہے, یہ بنی اسرائیل کا طریقہ ہے. کیا اور صرف یہ کہ جو ناجائز ہے وہ دیکھو باقی سب جائز ہے, یہ خدا اور اس کے رسول کا طریقہ ہے. اچھا اب جب پوچھ لیا اس کا رنگ کیا ہو, اللہ پاک نے فرمایا آ جاؤ پھر رنگ کی طرف. اب یہ آج کا بیان علوم ظاہری میں آ گیا اور کچھ عقیدے اور محبت کی بات بھی ہو گئی, عشق رسول کی, ادب رسول کی, شان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات بھی ہو گئی. تو وہ جو روحانی تفسیر چل رہی ہے وہ چلتی رہے گی, وہ پھر وہی بات اتفاق سے اگلا جمعہ انشاءاللہ اس کو نصیب ہوگا. پوچھا کہ اس کا رنگ کیا ہو, اللہ پاک نے فرمایا کہ اس کا رنگ زرد ہو. جس گائے کو ذبح کرو اس کا رنگ بولیے زرد ہو, وہ زرد رنگ کی گائے ہو. انہا بقرت صفرا فاقع لونہا, اور زرد رنگت بھی خوب گہری ہو, گہرے زرد رنگ کی گائے ہو. تسر الناظرین, اور گہرا زرد رنگ بھی ایسا جاذب نظر ہو کہ دیکھنے والے کو بڑی بھلی لگے. تین شرطیں لگا دی, زرد رنگ, اور زرد بھی ہلکا نہیں, گہرا زرد ہو, اور گہرا زرد بھی ایسا ہو کہ گائے خوب بھلی لگے, جاذب نظر ہو. جاذب نظر تاکہ اس گائے کی وفات ہو تو معراج دین کا دل کرے اس کا مزار بنا, گائے صاحبہ وفات پا گئی, ایسی جاذب نظر ہو. انا للہ و انا الیہ راجعون. تو تین چیزیں پوچھنے کے جواب میں آ گئیں. اب یہ جو کہا کہ گائے ہو زرد رنگ کی ہو اور جاذب نظر ہو دیکھنے والوں کو بھلی لگے, اب چونکہ روحانی تعبیر ہو رہی ہے, روحانی اور عرفانی تفسیر چونکہ ختم کر رہا ہوں, ٹائم ہو گیا, لہذا آخری جملہ اس کا معنی بیان کر کے مراد آج کا مضمون کلوز کرتا ہوں, اگلے جمعہ پر جاری رہے گا. تو پہلے تھا کہ بوڑھی نہ ہو اور بالکل چھوٹی نہ ہو, جوان ہو. اب رنگ کی شرط آ گئی کہ گہرے زرد رنگ کی ہو. تو عرفا نے اور علوم اور معارف الہیہ سے واقفیت رکھنے والوں نے کہا کہ اس میں جو تفسیر اشاری ہے, اشارہ اس میں کیا گیا ہے نفس امارہ کی طرف. کیا؟ کہ جو نفس کے انوار ہوتے ہیں, اگر تو بیان کیا کہ جو جسم, یہ اب روحانی تعبیرات میں سے ایک, تو یہ کہ جو جسم ہے, جسم اس کا, اس کے انوار کا جو رنگ ہے خواب میں اور روحانی تعبیرات میں اور علم معرفت میں, وہ سیاہ ہوتا ہے. اگر اشارہ جسم کی طرف ہو, اشارہ جسم کی طرف ہو تو سیاہ رنگت اس کو انڈیکیٹ کریں گی. سمبل جو ہوگا نا اس کا, سمبل اشارہ, وہ سیاہ رنگت کا ہوگا. اگر نفس نباتی ہو, اگر نفس جسمانی ہو تو رنگت سیاہ ہوگی. اب نباتات سبزی کو کہتے ہیں. اب نفس کی خاصیتیں ہوتی ہیں, وہ آگے بات ہوگی, نفس کی خاصیتیں ہوتی ہیں. اگر جسمانی خاصیتوں کا نفس ہو, انسانی جسم کی خاصیتوں کا, تو رنگت سیاہ کا اشارہ ہوگا. اگر سبزی نباتات جیسی خاصیتوں کا نفس ہو تو اس کا رنگ سبز ہوگا. اگر دل کی طرف اشارہ ہو کیا, تو اس کا رنگ سفید ہوگا. اور اگر جو نفس حیوانی ہے, جس کو نفس امارہ کہتے ہیں,
نفس امارہ نفس حیوانی ہے. کیا؟ تو اگر نفس حیوانی کی طرف اشارہ ہو تو اس کا زرد رنگ ہوتا ہے, اس کا زرد رنگ ہوتا ہے, یہ ملاپ ہو جاتا ہے. آپ نے دیکھا نا جسمانی نفس کا رنگ سیاہ تھا, کیا جسمانی کا نفس سیاہ تھا اور دل کا رنگ سفید تھا اور نباتی اس کا سبز تھا. تو اگر آپ ان سارے رنگوں کو ایک خاص ترتیب سے ملائیں تو آپ تھوڑا سا اگر آپ کو کوئی رنگوں کا کنٹراسٹ آتا ہے اور رنگوں کو ملانے کا فن آتا ہو تو سفید اور سیاہ کو جب ملاتے ہیں ساتھ سبز, ایسے رنگ کچھ اور بھی ہیں نیلے رنگ بھی ہیں کئی ملاتے ہیں تو ان میں سے زرد رنگ ابھر آتا ہے, ان میں سے زرد رنگ یہ سفید اور سیاہ کے درمیان آتا ہے. تو یہ جو نفس حیوانی ہے نفس امارہ اس کا رنگ زرد, اور اس کے لیے کہا کہ گہرا زرد ہو جس میں نفس امارہ کی جو حیوانی خصوصیات ہیں وہ بڑی مضبوط اور طاقتور ہوتی ہیں, نفسانی خصوصیات. اشارہ نفس امارہ کا ہے. کہا کہ اگر چاہتے ہو کہ وہ, میں نے پچھلے جمعہ پہ بتایا تھا کہ جو مر گیا ہے وہ مردہ روح ہے, روح مر گئی ہے انسان کی. کیا؟ روح مر گئی ہے. اب چاہتے ہیں کہ روح زندہ کیسے ہو, روح زندہ کیسے ہو, اور روح کے ساتھ دل, دل مجھے یہ خوف ہے دل زندہ تو نہ مر جا, کہ زندگانی عبارت ہے تیرے جینے سے. دل اور روح مر گئے, اب یہ خیال آیا کہ اس روح کو دل کو زندہ کس طرح کیا جائے, روح ہو قلب کو, روح زندہ ہوگی تو دل کو زندہ کرے گی, زندہ کیسے کیا جائے, مردہ دل زندہ کیسے ہو. تو فرمایا کہ اب نفس امارہ کو مارو تو جب یہ مرے گا اور اس کی جو حیات حیوانی ہے یہ حیات فانی ہے, یہ جو کہا نا مارو ذبح کر دو اور پھر جب مس کرو گے تو اس سے مردہ زندہ ہو جائے گا, تو موت سے پھر موت ختم ہوگی. ایک حیات کو مارو گے تو اس موت کے دروازے سے دوسری حیات نصیب ہوگی. تو پہلی زندگی جس کو مارنا مقصود ہے وہ حیات فانی ہے, اور وہ زندگی جو موت کے ذریعے حاصل کرنا مقصود ہے وہ حیات باقی ہے. تو فرمایا اس نفس امارہ کو ذبح کرو تاکہ اس کے ذبح کرنے سے ابدی حیات نصیب ہو جائے اور اس سے قلب اور روح کو زندگی نصیب ہو. تو اشارہ کیا یہ جو گہرے زرد رنگ کا نفس ہے وہ فرمایا نفس امارہ التسر الناظرین, اور نفس امارہ کی خصوصیات ایسی ہوتی ہیں کہ دیکھنے والوں کو بلا لگتا ہے. نفس امارہ کی جو چاہتیں جو شہوتیں جو خواہشیں ہوتی ہیں, اشارہ ناظرین کی طرف یعنی لوگوں کی طرف طبیعتوں کی طرف ہے, وہ انسان کو بھلی لگتی ہیں تو تبھی تو انسان اس راہ پہ چلتا ہے. تسر الناظرین, تسر الناظرین کے بھلی لگتی ہیں, جاذب نظر ہیں. قرآن نے کہا زینا للناس حب الشہوات, انسان کو بھلی لگتی ہیں شہوتیں, اس کی طبیعت میں پسندیدہ کر دی گئی ہیں, جاذب نظر کر دی گئی ہیں. انسان کی طبیعت اس نفسانی اور شہوانی چیزوں کی طرف لپکتی ہے, لباتی ہیں یہ چیزیں. حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرہ, یہ ساری شہوتیں یہ ساری لذتیں یہ ساری مادی نفسانی خواہشیں یہ نفس امارہ کی علامتیں, اور انسان ان کی چاہت کی طرف دوڑتا ہے, آرام کرنا, تکبر کرنا, انعاد کرنا, دوسروں سے حسد کرنا, بغض کرنا, مار دولت کا لالچ کرنا, جسم کو بڑا آرام دینا, مؤخر چیزیں کھانا, بڑی عیش و عشرت کی زندگی بسر کرنا, یہ ساری چیزیں وہ ہیں جو انسان کے نفس کو انسان کی مادی نگاہوں کو لباتی ہیں, پسندیدہ ہیں, جاذب نظر ہیں, تسر الناظرین میں آتی ہیں, اور یہ ساری چیزیں مل کر نفس کو نفس امارہ بناتی ہیں. تو نفس امارہ ان جاذب نظر شہوتوں سے بنتا ہے, یہ ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں. تو فرمایا کہ یہ گہرا زرد رنگ کا نفس امارہ
جو ایسی خوبیوں اور چاہتوں اور خواہشوں اور آرزوؤں اور تمناؤں اور لذتوں اور حلاوتوں اور شہوتوں کا مجموعہ ہے, ان ساری چیزوں کو جمع کر لو تو طبیعتیں انہی چیزوں کو تو پسند کرتی ہیں, انہی چیزوں کو تو پسند کرتی ہیں. اور انسان کی اسی گھٹیا پسند نے ہی تو اسے تباہ کر دیا ہے, اسی گھٹیا لذتوں کی چاہت نے اسے مقام انسانیت سے گرا دیا ہے, اور انہی شہوتوں کی خواہش نے اسے آسن تکذیب کے مقام سے گرا کر اسفل سافلین تک پہنچا دیا ہے, اور اسے انسانیت سے گرا کر حیوانیت تک پہنچا دیا ہے, اور اسے مالا اعلیٰ کے عرفہ اور بلند مقام سے گرا کر اسے تباہی کی ذلت کے مقام تک گرا دیا ہے. کیوں؟ کہ یہ چیزیں انسان کو بھلی لگتی ہیں, پھر انسان ان کو اپناتا ہے, مزید بڑھتا چلا جاتا ہے اس کے شوق میں, لذت میں, کیف میں, جیسے ذائقہ پسند ہو پھر انسان اور کھاتا ہے. ان لذتوں اور چاہتوں کی وجہ سے انسان اپنے آپ کو تباہی کی طرف لیتا جا لیے جا رہا ہے. تو فرمایا تسر الناظرین, وہ چیزیں جو تمہاری طبیعت کی نگاہوں کو بھلی لگتی ہیں, انہی خواہشوں نے تمہارے نفس کو نفس امارہ بنا رکھا ہے, نفس حیوانی بنا رکھا ہے, اور گائے نفس امارہ کا نشان ہوتا ہے, بنا رکھا ہے. لہذا اگر تم چاہتے ہو کہ جس دل کو وہ جو مخلوق مالا اعلیٰ کی مخلوق ہے, اور روح کو وہ جو مالا اعلیٰ کی عالم امر کی مخلوق ہے, جس کو مادی خواہشوں کی وجہ سے ان کو ان کی روحانی خوراک نہ دینے کی وجہ سے جس روح اور دل کو مار بیٹھے ہو, مردہ کر بیٹھے ہو, اگر چاہتے ہو کہ مردہ دل زندہ ہو جائے, مردہ روح زندہ ہو جائے, تو یہ نفس امارہ جسے شہوتوں اور جھوٹی خواہشوں سے پال پال کے زرد رنگ کا نفس تم نے بنا رکھا ہے, اس کو ذبح کرو گے تو پھر دل میں دوبارہ جان آئے گی اور روح کو دوبارہ زندگی نصیب ہوگی. یہ مضمون آگے چلے گا, تو یہ بات اس لیے کی کہ یہ مردہ دل کو زندہ کرنے کا بھی ایک کورس ہے, مردہ روح کو زندہ کرنے کا بھی ایک کورس ہے, اور نفس امارہ کو اماریت سے ہٹانے اور ان شہوانی اور حیوانی زندگی سے نجات پانے کے لیے بھی ایک کورس ہوتا ہے نا بھائی. کبھی کوئی ڈگری ملتی ہے کورس کے بغیر؟ بولو. اور کورس کیے بغیر کوئی پاس ہوتا ہے؟ ہوتا ہے نہیں. تو ہم ایک شارٹ کورس شروع کرنے لگے ہیں, نفس امارہ سے نجات پانے کا شارٹ کورس, 10 ڈیز کورس, شارٹ کورس, شارٹ ٹرم کورس. ہم تو شروع کرنے لگے ہیں مگر بنایا نہیں ہے ہم نے اس کا نصاب. 10 روزہ جو شارٹ کورس ہے بنایا ہم نے نہیں ہے, بنایا مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے, اور اللہ پاک نے بنایا ہے. آخری عشرے کا اعتکاف, لہذا عوام خواص سب لوگ اس اعتکاف کی تیاری کریں. وہ ایک شارٹ ٹرم کورس آ رہا ہے, اس کورس سے کچھ تھوڑا سا سبق مل جائے گا, تھوڑا سا راستہ مل جائے گا, تھوڑا سا ذوق پیدا ہو جائے گا, کچھ کیفیات آ جائیں گی اپنے اندر, کچھ تھوڑا زیادہ نظر آئے گا, کچھ احساس ہوگا, کچھ محسوس ہوگا, تو پھر طبیعت اپنی پہلی رغبتوں سے ہٹ کر دوسری رغبتوں کی طرف چل پڑے گی, آمادہ ہو جائے گی. تو شارٹ کورس کی تیاری کریں, ریفریشر کورس ہے, اعتکاف کی تیاری کریں شہر اعتکاف میں, جامع المنہاج میں. تو باقی درس انشاءاللہ پھر وہاں تو ہر روز ہوتا ہے, 10 کے 10 دن اللہ کو منظور ہوا تو جاری رہیں گے. وما علینا الا البلاغ.